الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله رب العزة کا کلام پاک میں اپنے ایمان والے بندوں کو خطاب ہے، فرمایا: اے ایمان والو، استعینوا بالصبر والصلاة، صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو، مدد حاصل کرو، صبر اور نماز سے استعانت کرو. بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. دنیا میں انسان کے آنے کے بعد اس دنیاوی زندگی میں جہاں پر بندے کو راحتیں اور آسانیاں ملتی ہیں، بندے کے لیے اس کی طبیعت کے موافق، اس کے مزاج کے موافق، اس کی چاہت کے موافق حالات آتے ہیں، تو بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کی اس کی اپنی طبیعت کے خلاف، اس کی چاہت کے خلاف اور اس کے مزاج کے خلاف حالات کا سامنا بھی اس کو کرنا پڑتا ہے. ایسے ہی حالات جو انسان کے خسارے، نقصان اور گھاٹے کا باعث بنتے ہیں، انہیں مصیبتوں کے حالات یعنی مصیبت کے طور پر ان حالات کو مصیبت کی حیثیت سے لیا جاتا ہے اور مصیبت کے طور پر مانا اور جانا جاتا ہے. ایسے حالات ایک انسانی زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے. انسان بے بس و لاچار ہے ایک حد تک. کچھ اختیار اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا بھی ہے، لیکن آخر کار اس کی بے بسی اور لاچاری کا احساس اس کو کیسے سے کیسا انسان کیوں نہ ہوگا. کیا کچھ رب تبارک و تعالیٰ نے اسے سب کچھ عطا فرما بھی چکا ہوگا، لیکن ایسی منزلیں اور ایسے موقع اور ایسے مرحلے اس کو بھی درپیش ہوتے ہیں کہ جن مرحلوں میں وہ بھی اپنے آپ کو بے بس و لاچار محسوس کرتا ہے. اس کی چاہت کے خلاف میں، اس کی مرضی کے خلاف میں حالات اس کو بھی درپیش آتے ہیں. گویا انسانی زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے مصیبت اور آلام، اور اس کی مرضی کے خلاف، اس کی چاہت کے خلاف، اس کے مقصد کے خلاف، اس کے مزاج کے خلاف میں حالات کا اس کو سامنا کرنا پڑے. مذہب اسلام نے
اللہ رب العالمین نے، خالق و مالک نے، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو ویسے حالات کے لیے پہلے ہی سے تیار فرمایا ہے، بالخصوص جو اس کی بات مانے، اس پر ایمان لائے، اس کے اپنے بھیجے گئے پیغمبروں کے ساتھ بھیجے گئے نظام کو اپنایا اور اختیار کیا، بالخصوص ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سلسلے میں رہبری فرمائی ہے کہ ایسے حالات میں، جن حالات کو ہم مصیبت کے طور پر ہم یاد کرتے ہیں یا سمجھتے ہیں، جانتے ہیں، ایسے حالات میں ہمیں کیا طور طریقہ اختیار کرنا چاہیے، کس منہج کو اور کس راستے کو اختیار کرنا چاہیے، تو رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا مدد کی تمہیں ضرورت ہو. یقینی طور پر جب انسان لاچار اور بے بس اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے تو اس کو مدد کی حاجت ہوتی ہے، مدد کی ضرورت پڑتی ہے. تو اللہ پاک نے فرمایا اے ایمان والو، استعینوا بالصبر والصلاة، تم ایسے حالات میں صبر کے دامن کو تھام لو، استعانت کرو، عون مدد طلب کرو تم صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے. اور پھر اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بشارت بھی عطا فرما دی، خوشخبری بھی عنایت فرما دی کہ تمہارا یہ صبر کرنا رائے گا نہیں جائے گا، تمہیں اس منزل تک پہنچائے گا کہ جس منزل پر پہنچنے کے بعد تمہیں پھر بشارت اور خوشخبری بھی ملے گی. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان ایمان والے بندوں کو تیار فرمایا ایسے حالات کے لیے بھی کہ دنیا میں آج مسلمان جن حالات کا سامنا کر رہے ہیں، جن حالات سے گزر رہے ہیں، کسی بھی ملک کا، دنیا کے کسی بھی ملک کا رہنے والا مسلمان کیوں نہ ہو، وہ طرح طرح کی مصیبتوں میں، کسی اور ملک میں رہنے والے کی مصیبت کچھ اور طرح کی ہے، تو اس ملک ہندوستان میں رہنے والے کی مصیبت کچھ اور طرز کی اور کچھ اور طرح کی اور کچھ اور نوعیت کی ہے. مصیبتیں ہیں، اور مصیبتوں کے بغیر، بنا کسی مصیبت کے اس زندگی کا، اس دنیاوی زندگی کا تصور ادھورا ہے. زندگی ہے تو مصیبت ساتھ میں اس کے لگی ہے، مصیبت اس کا حصہ ہے. مولا تبارک و تعالیٰ نے اس بات کے لیے تیار فرمایا، قرآن کریم میں جا بجا آیات کریمہ نازل فرمائی، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتن الذین من قبلهم وليعلمن الله الذين صبروا وليعلمن الكاذبين. کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے ہم اللہ رب العالمین کے ماننے والے، اس کی ہدایت کو قبول کرنے والے، اس کے پیغام کو مان لینے اور اس قبول کر لینے والے، اور اس کے حکم کے آگے اپنے سر کو جھکانے والے اور تسلیم کرنے والے، اس کے دین، اس نے جو دین اپنے نبیوں اور پیغمبروں کے ساتھ بھیجا ہے، اس دین کو ہم ماننے والے، تسلیم کرنے والے اور قبول کرنے والے ہیں، اس کی ہدایتوں کے ماننے والے. وہ خالق کل ہے، مالک کل ہے، یعنی ہر شے کا، ہر چیز کا خالق بھی ہے اور چیز کا مالک بھی ہے، جنت و جہنم کا پیدا کرنے والا اور جنت و جہنم کا مالک بھی ہے. اس پاک پروردگار کے
قدرت و اختیار کے باہر کچھ بھی نہیں، ہر چیز اس کے دائرہ اختیار اور دائرہ قدرت میں ہے۔ بندہ یہ سوچے کہ اس مالک کو مان لوں جو مختار کل ہے، کلی اختیارات رکھتا ہے، ہر شے کا مالک ہے، تو پھر مجھ کو پھر کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ ایک خیال ہوتا ہے ایسا، ایک بندے کے اندر کہیں احساس پیدا ہو۔ تو رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا احسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ وہ صرف یہ کہنے پر کہ ہم ایمان لا چکے، ہم ایمان لا لیے ہیں، انہیں چھوڑ دیا جائے گا اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا، انہیں آزمائشوں میں مبتلا نہیں کیا جائے گا؟ کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے؟ یعنی گمان کرنا، وہ کہتے ہیں نا، کیا آپ نے ایسا گمان کر لیا تھا؟ یعنی جو انسان کسی بات کو گمان کرتا ہے، وہ واقعے سے متعلق نہیں ہوتی، وہ واقعہ نہیں ہوتا، اگرچہ حقیقت نہیں ہوتی، لیکن گمان کر لیا تھا، مجھ کو ایسا گمان ہوا تھا، آپ یوں کہتے ہیں، لیکن ویسا نہیں ہوا۔ تو لوگوں نے، کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا ہے کہ وہ صرف یہ کہنے پر کہ ہم ایمان لا لیے، یقولوا آمنا، انہیں چھوڑ دیا جائے گا؟ وہم لا یفتنون، اور انہیں کسی طرح کی کوئی، کسی طرح سے کچھ انہیں آزمایا نہیں جائے گا۔ فرمایا ولقد فتن الذین من قبلہم، یقیناً ہم نے ان سے جو پہلے گزرے ہیں، ہم نے انہیں آزمائشوں میں مبتلا کیا، ہم نے انہیں آزمائشوں میں مبتلا کیا ہے، ہم نے انہیں آزمایا ہے، آزمائشوں میں مبتلا کیا ہے۔ وَلَيَعْلَمَنَّ الَّذِينَ صَدَقُوا، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو معلوم کرا دے، اس بات کو ظاہر فرما دے کہ کون ہے سچ کہنے والا اور کون ہے جھوٹا، یعنی ایمان میں سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے۔ وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں آگاہ کر دیا گیا ہے۔ دوسرے مقام پر رب تبارک و تعالیٰ نے براہ راست ایمان والوں کو مخاطب فرما کر ارشاد فرمایا، ایمان والوں کو ایڈریس کرتے ہوئے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور ضرور ضرور اے ایمان والو، اے وہ لوگو جو ایمان لا چکے ہو، ہم تمہیں ضرور ضرور آزمائیں گے، خوف دے کر، کچھ خوف دے کر آزمائیں گے، خوف کا ماحول ہے، بھوک دے کر آزمائیں گے، بھوک اور پیاس کے ذریعے سے بھی آزمایا جائے گا، مال میں نقصان اس کے ذریعے سے آزمایا جائے گا، پراپرٹیوں کا نقصان، مال میں نقصان ہے، جان میں نقصان، جانیں جائیں گی، جان میں نقصان دیکھ کر ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، تمہارے روزیوں میں، تمہاری روزی روٹی اور پھلوں میں نقصان دیکھ کر ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے۔ فرمایا یہ آزمائشیں ہوں گی، لیکن اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو، کامران ہونا چاہتے ہو، اس منزل پر پہنچنا چاہتے ہو کہ جس منزل پر پہنچ کر انسان کو بشارت اور خوشخبریاں ملتی ہیں، تو پھر تمہیں صبر کرنا پڑے گا۔ فرمایا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اے میرے نبی، آپ خوشخبری سنا دیجئے صبر کرنے والوں کو، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور آپ خوشخبری سنا دیجئے ان لوگوں کو جو صبر کرنے والے ہیں۔ معزز و مکرم حاضرین، میں نے جیسے عرض کیا، امت مسلمہ دنیا کے
ہر خطے پہ رہنے والی امت مسلمہ کو مختلف طرح کی علیحدہ علیحدہ نوعیتوں کی علیحدہ علیحدہ قسم کی آزمائشوں کا سامنا ہے، لیکن ان کے لیے یہ رہبری کر دی گئی ہے ان آزمائشوں میں ہمیں کیا نہج اختیار کرنا ہے، کیا طریقہ کار اختیار کرنا ہے. ہمارے اپنے ملک ہندوستان میں بھی ہم ان دنوں جن حالات سے دوچار ہیں اور جن کیفیتوں سے دوچار ہیں وہ ہمارے لیے ایک آزمائش کی صورت ہے. جہاں پر ہندوستان ایک ہم جہتی تہذیب اور مختلف مذاہب کی رہنے والوں کا ایک ایسا ملک جہاں پر جمہوریت قائم ہے، جس جمہوریت نے ہر مذہب کے ماننے والے کو یہ مکمل آزادی دی ہے کہ وہ مکمل آزادی کے ساتھ اپنے مذہب پر وہ عمل پیرا ہو، پوری آزادی کے ساتھ اپنے مذہب پر عمل کر سکتا ہے. باضابطہ طور پر ہندوستان کا آئین موجود ہے، ہندوستان کا قانون موجود ہے، اس قانون میں یہ ساری گنجائشیں دی گئی ہیں. لیکن جہاں پر ابھی حالیہ دنوں میں ہندوستان کی مرکزی حکومت کی جانب سے اس ہندوستان کے آئین میں ترمیم لا کر مسلمانوں کو ایک صرف قوم مسلم کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے، ابھی ان کے عزائم تو بہت آگے کے اور بہت گہرے عزائم ہیں، لیکن آغاز جس میں مسلمانوں سے کیا گیا لیکن آگے بڑھ کر یہ کے بعد دیگر اقوام کو بھی ٹارگٹ بنایا جانا ان کے عزائم میں یہ بات شامل ہے. شہریت ترمیمی بل جو سٹیزن امینڈمنٹ جو بل تھا، باضابطہ طور پر اس کو دونوں ایوانوں میں پاس کرنے کے بعد، صدر جمہوریہ کی دستخط ہونے کے بعد وہ ایک ایکٹ بن گیا، قانون بن گیا. تو سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل نہیں بلکہ اب ایکٹ ہو گیا، تو سی اے بی کے بجائے سی اے اے ہو گیا ہے. ابھی کیونکہ قانونی حیثیت ہندوستان کے دستور کے میں دستور ہندوستان میں دیے گئے جو آزادی کے حقوق ہیں ان میں یہ براہ راست مداخلت ہے، لیکن حکومت اپنی اکثریت بتاتے ہوئے، فرقہ پرست حکومت نے دونوں ایوانوں میں اپنی اکثریت کو بتاتے ہوئے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو قانونی شکل دے دیا ہے. سپریم کورٹ میں گنجائش باقی ہے، ہندوستان کے دستور کی روشنی میں یہ حق حاصل ہے کہ سپریم کورٹ میں اپنا اعتراض داخل کیا جا سکتا ہے، جس کو داخل کرنا ہے، جس کے بنا پر سپریم کورٹ میں اپنا اعتراض اس سلسلے میں داخل بھی کر دیا گیا ہے اور سپریم کورٹ کے زیر غور ہے یہ مسئلہ. لیکن ہمارے لیے بڑی حساسیت اس وقت بیدار ہونے کی ضرورت ہے اور حساس قوم کے ہر فرد کو حساس ہو جانے کی ضرورت ہے. احساسات جو ہمارے سوئے ہوئے ہیں ان احساسات کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آگے چل کر پھر این آر سی ہے، نیشنل رجسٹریشن کا جو سلسلہ شروع ہونے والا ہے کہ باضابطہ طور پر ہندوستان کے شہری کی حیثیت سے اپنے آپ کو اس
नेशनल सिटीजनशिप रजिस्ट्रेशन ऑफ सिटीजनशिप उसमें अपना नाम का इंदिराज करवाने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स दरकार है वो इंतहाई सख्तरीन मरहला है कि अगर आप अपनी हिंदुस्तानी शहरियत अगर साबित न कर सके तो फिर आप हिंदुस्तानी शहरी नहीं कहलाएंगे। स्टेटलेस यानी कोई दूसरा मुल्क तो आपको अपना शहरी तस्लीम नहीं करेगा, अब हिंदुस्तान भी अगर आपको अपना शहरी तस्लीम न करे तो फिर अंजाम कार क्या होगा, वो डिटेंशन कैंप्स में आपको डाल दिया जाएगा जो अपनी शहरियत को साबित नहीं कर सकेगा। और ये मरहला इंतहाई हमारे लिए अहम तरीन मरहला है, उसकी तैयारी हर फर्द को जब NRC का काम शुरू होगा तो जिस तरह से नोटबंदी के वक्त में हर फर्द को लाइन में लग जाना पड़ा था, हर फर्द को लाइन में लगना है, कौम मुस्लिम ही नहीं दीगर हमारे बरादरान वतन को भी उन्हें भी लाइन में लगना पड़ेगा। NRC के लिए वो लाइन्स होंगी जो इंतहाई अहम तरीन होंगी अपने आप को मुल्क का शहरी साबित करने के लिए। फिर वो जो डॉक्यूमेंट्स के मराहिल है कि आम तौर पर आधार कार्ड पर इत्मीनान कर लिया जाता है कि मेरे अपने पास तो आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, ये बताया जा रहा है कि इनकी अब वो NRC में अपना नाम को शामिल करने के लिए इनकी कोई हैसियत ही नहीं है। पासपोर्ट की अहमियत है, जिनके पास पासपोर्ट नहीं है ज़रूरत पड़ने पर ही उमूमी तौर पर बनाया जाता है, लेकिन डॉक्यूमेंट्री जो ज़रूरियात हैं उसमें ये चीज़ अहम तरीन हैसियत रखती है, तो जिसकी बिना पर ये भी अवेयरनेस लाने की ज़रूरत है कि डॉक्यूमेंट के तौर पर जिस तरह अहमियत के साथ आधार कार्ड बना लिया जाता है, पासपोर्ट्स भी बना लिए जाए खुसूसियत के साथ। वो गरीब गुरबा जो कभी सोचते ही नहीं, आदमी अमूमी तौर पर बाहर जाने की सोचता है तो पासपोर्ट बनाता है, ऐसे कितने लोग हैं, क्या हाजत और क्या ज़रूरत पड़ती है पासपोर्ट बनाने की। उमरे को जाने का अगर कुछ असबाब बनने को आए तो ख्याल आता है कि भाई पासपोर्ट बनाना है, पासपोर्ट बनाने उस वक्त डाला जाता है। किसी के बाहर जाने की नौबत आती है या जाने की ज़रूरत पड़ती है आउट ऑफ कंट्री अपने मुल्क के बाहर, तो पासपोर्ट की हाजत और ज़रूरत महसूस होती है। उसके अलावा अमूमी तौर पर तकरीबन ज़िंदगियां लोगों के गुजर जाते हैं लेकिन वो पासपोर्ट बनाने से रहे ज़रूरत ही महसूस नहीं होती। लेकिन हालात अब मुख्तलिफ हैं, फ़िरका परस्त ताकतों के अजायम बहुत मुल्क हिंदुस्तान के को बिखेरने के अजायम उनके हैं, और मुल्क के अंदर रहने वाले अबनाए वतन जो आपसी खलूस और मोहब्बत और गंगा जमनी तहजीब के साथ रहते हैं उनके दरमियान में तफरीक़े डालने और फूट डालने के अजायम हैं। मुसलमानों को ऐसे हालात में अपने डॉक्यूमेंट्री जो प्रूफ्स और सबूत हैं उसको इकट्ठा करने की ज़रूरत है, ज़र्रा बराबर भी इस सिलसिले में लापरवाही नहीं बरतनी है। इलेक्शन कार्ड के सिलसिले में बताया जाता है, वोटिंग के सिलसिले में बताया जाता है कि वोट्स डालने की अहमियत को उजागर किया जाता है कि वोट का अपने जमहूरी हक को इस्तेमाल करें, यह आपके लिए अहम तरीन ज़रूरत है वक्त की। लेकिन बेहिसी का शिकार कौम उस सिलसिले में बेदार नहीं होती, एहसासात उनके बेदार नहीं होते, सोए हैं सो सोए ही पड़े हैं। अगर वही सिलसिला अब भी अगर जारी रहा अपने वोटर आईडी कार्ड बनाने के हवाले से, उसकी भी ज़रूरत है, आधार कार्ड की भी ज़रूरत, पैन कार्ड की भी ज़रूरत है, पासपोर्ट की भी ज़रूरत है। पासपोर्ट के लिए अभी से आप अपने आप को, अपने घर वालों को, अपने अफराद ख़ानदान को इस सिलसिले में बेदार करें। दूर दराज रहने वाले गांव खेड़ों में रहने वाले उनको भी बेदार करें कि किसी इलाके में क्यों ना रहते हों कि पासपोर्ट नहीं हो तो पासपोर्ट बना लें। ये सिलसिला है, इसको ये बेदार, ये मिल्लत के अंदर इसकी बेदारी लाने की ज़रूरत है। जहाँ पर ऐसे हालात में हमें
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہماری رہبری فرمائی ہے، صبر کے دامن کو تھامنا ہے، اللہ کی ذات پر توکل کرنا ہے، نمازوں کا اہتمام کرنا ہے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لینا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ جو تدابیر ہیں، جو یہ جو حکمتیں ہیں، یہ جمہوری ملک میں جمہوری طور پر ہم اپنے حقوق کو حاصل کرنے کی لڑائی برابر ہمیں لڑنی ہے اور یہ سلسلے کو آگے بڑھانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے نازک حالات میں امت مسلمہ کا حامی و ناصر بن جائے، مسلمانوں کے حوصلوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بلند سے بلند تر رکھے، اپنے جذبات کو صرف سڑکوں پر لا کر جذباتیت کا مظاہرہ کر کر ایسے نہ ہو کہ یہ ایسا مسئلہ ہے کہ الحمدللہ یہ صرف یہ بات، یہ شعور ان لوگوں میں بھی بیداری ان کے اندر بھی ہے کہ یہ اس کا ٹارگٹ دلت قوم بھی جو ہے، پچھڑا طبقہ جو ہے، دلت لوگ بھی اس کا نشانہ بننے والے ہیں، اور دیگر مذاہب کے ماننے والے، دیگر سکھ مذہب کے، عیسائی مذہب کے ماننے والے، اور ہندوز میں بھی جو مختلف طبقات ہیں، وہ طبقات بھی اس کا نشانہ بنیں گے۔ تکلیف تو ہر کسی کو آنے والی ہے۔ وہ یہ سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کے تعلق سے بھی فکر مند ہو کر مسلمانوں کے ساتھ کندھوں سے کندھے ملا کر مسلمانوں کے ساتھ احتجاج میں شریک ہے۔ آج دلی میں جو احتجاج کیے جا رہے ہیں، پورے ملک میں، یو پی میں جو احتجاج ہو رہا ہے، کیرلا میں احتجاج ہو رہا ہے، دیگر علی گڑھ، ہر مقام پر احتجاج ہو رہا ہے۔ ان احتجاجوں میں صرف مسلمان احتجاج نہیں کر رہے ہیں، غیر مسلم بھائیاں، بہنیں، یہ بھی احتجاج میں بڑھ چڑھ کر آگے بڑھ چڑھ کر شریک۔ وہ جانتے ہیں کہ ہندوستان کے قانون کو، قانون کی اس میں قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا ہے، تو ہندوستان کے قانون میں تبدیلی جو لائی گئی، یہ ہندوستان کے قانون کے جو بنیادی ڈھانچہ ہے، اس کو ہلانے کی کوشش کی گئی ہے، جو ملک ہندوستان کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ہمارے غیر مسلم بھائی بھی اس بات کی حساسیت کو سمجھتے ہیں، لیکن حکومت نہ جانے کون سی خارجی اور بیرونی طاقتوں کا، جس طرح سے آزادی سے قبل انگریزوں کے زیر تسلط ہندوستان آ گیا تھا، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انگریز آج ہندوستان میں رہ کر مسلمانوں کو یا ہندوستانیوں کو اپنا غلام نہیں بنایا، بلکہ وہ اپنے مقام پر بیٹھ کر، اپنی جگہ بیٹھ کر، وہ ہندوستان کے اوپر حکومت کرنے والوں کو اپنے انگلی کے اشاروں پہ نچا رہا ہے، جو ہندوستان کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ ہم بڑی سنجیدگی کے ساتھ، دانش مندی کے ساتھ میں اپنی فراست کا مظاہرہ کرتے ہوئے، اپنی بصارت کا اور بصیرت کو روشن کرتے ہوئے ہم ان معاملات پر نظر رکھیں، اور قوم کے اندر جو بے شعور لوگ ہیں ان کے اندر شعور پیدا کریں، ان کو آگاہ کریں، اس سلسلے میں بیدار کریں، اور ان کے اویئرنیس ان کے اندر لائیں، ان کو توجہ دلائیں اس حوالے سے اور اس سلسلے میں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔